میرا نام مریم عمر فاروق ہے. یہ میرا گھر ہے, یہاں پہ ہم نے تھوڑی سی پلانٹیشن کی ہے. میرے پاس کچھ جگہ ایمٹی پڑی ہوئی تھی. ہم نے اسٹارٹ تو کچھ ہی پودوں سے کیا تھا, جس سے ہم 5-6 پودے ہوتے ہیں جو میرے کام کے ہوتے تھے اس کے لیے. پھر آہستہ آہستہ, کیونکہ مجھے نیچر بہت پسند ہے, میرا دل کرتا ہے ہر جگہ صرف لش ہو اور گرین چیزیں نظر آئیں, تو میں نے پھر آہستہ آہستہ اور پلانٹیشن کرنی شروع کر دی. جیسے عموماً بچوں کی برتھ ڈیز وغیرہ پہ لوگ گیو اویز دیتے ہیں, میں نے پلانٹس گیو اویز دیے. پوری ہم نے سوائل ٹریٹمنٹ کے ساتھ اتنے قریب قریب یہ سارے ہم نے پودے لگائے ہیں, ایک اربن فارسٹ کے کانسیپٹ کے ساتھ. ایکچولی میں یہ چاہتی تھی کہ سارے ہم سب انجوائے کریں. کافی چھوٹے چھوٹے پودے لگائے تھے, اب تو خیر ماشاء اللہ کافی بڑے ہو گئے ہیں. اس سے یہ ہے کہ ہم نے ان دا سٹی یہ چیز کی ہے, اور میں نے اپنے بچوں کے لیے یہ کانسیپٹ ڈیولپ کیا تھا تاکہ سب ایک لش گرین پلانٹ میں ہمیں رہنا چاہیے اور ہمیں انجوائے کرنی چاہیے ساری نیچرل چیزیں. تو جس طرح کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے انسیکٹس یہاں پہ موجود ہوتے ہیں, اور اس وقت یہاں پہ مانسونس چل رہے ہیں تو ہر جگہ گھاس اور ہریالی بہت زیادہ ہے, تو اس ٹائم پہ پودوں کی گروتھ بھی بہت اچھی ہوتی ہے. تو ہم سب ادھر ادھر اگر آپ دیکھیں تو بڑے بھی کچنار کے درخت ہیں, ہر طرح کی چیزیں یہاں لگی ہیں تاکہ ہم نیچرلی ساری اپنا انوائرمنٹ کو بہتر کر سکیں, تاکہ ذرا ایکو سسٹم بنے. ہم نے کچنار اگایا ہے, امرود, پومیگرینیٹ, ہر طرح کی چیز, تاکہ لوکل ہماری بیز اور برڈز اٹریکٹ ہوئیں اس جگہ کے لیے. اور ہم نے سارے کو بالکل جس طرح کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں وائلڈ اگنے دے رہے ہیں, جس طرح نیچرلی یہ اگتے ہیں وائلڈ میں. جو چڑیاں میں نے اپنے بچپن میں دیکھی تھیں جو آنا بند ہو گئی تھیں, اب وہ سب یہاں آتی ہیں, تو ان کو دیکھ کے بڑا اچھا لگتا ہے. فارسٹ کا کانسیپٹ ایسے میرے دماغ میں آیا کہ ہم نے یہ ساری سوائل ٹریٹمنٹ کر کے پلانٹیشن کی ہے, ٹھیک ہے, بایو میس کے ساتھ. ایکڑ میں پلانٹیشن کی ہے اور تقریباً ہم نے 500 درخت لگائے ہیں, جامن لگائے ہیں. یہ سارے ہم نے بیسکلی ہمارے لوکل پاکستان کے درخت لگائے ہیں, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہمارا سوائل اور ٹیمپریچر ہمارے لوکل درختوں کے لیے سب سے بہترین ہے. جیسے کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ایسے میچور درخت بھی ہیں جن پہ پھل لگتا ہے, تو بچے اور ہم سب آ کے یہاں پہ بہت انجوائے کرتے ہیں. ہم پھل توڑتے ہیں اور پھل کھاتے ہیں. ادھر سے یہاں سب جھولے لگے ہوئے ہیں, اور یہاں جو باقی کی یہ ساری اسپیس رہ گئی, کچھ ہم نے اور یہاں پہ گواوا کے ٹریز لگائے ہیں, لیکن جو بچ گیا ہمارا, میرا فیوچر پلان یہ ہے کہ ہم اور زیادہ درخت لگائیں اور ہوا کو تازہ کریں, کلین کریں, ٹو لیو ان اے کلین فرینڈلی سوسائٹی. اور میں اپنے حصے کا کردار نبھا رہی ہوں ایز اے پاکستانی سٹیزن ہو کے, کہ ہم درخت لگا رہے ہیں, صاف ہوا پیدا کر رہے ہیں نیچر کے لیے, ہر چیز کے لیے.